دست من اتلاف چادی پانی بینی پانی بیچ نیر مین پیاسی اور مجھے سنے سنے آوت ہاسی پانی بیچ مین پیاسی اور مجھے سنے سن آوت ہاسی کہنے کا مطلب ہے مرگ جو ہوتا ہے سر اس کے نابھی میں امرت ہوتا ہے لیکن در بدر دوڑتے رہتا ہے بھٹکتے رہتا ہے بھوجپوری میں بولتے ہیں کہ گود میں کے چھوڑ کے پھود میں کیا اثر رہا جو ہمارے پاس رہتے ہوئے بھی ہم دیکھ نہیں پاتے ہیں جیسے پانی میں مین کا مطلب ہوتا مچھلی وہ پانی میں رہ کے بھی بولتی ہے میں پیاسی ہوں تو بہت آشچرج کی بات ہے سرپرائز ہے نا جو آپ کے بھاگیہ بولتے وہ آپ کے ہی ہاتھوں میں رہتا ہے کرم کرنے کی ضرورت ہے پہچاننے کی ضرورت ہے اگر مرگ پہلے ہی پہچان لیتا کہ ہمارے ہی اندر سب کچھ ہے دکھ کا کارن کوئی اور نہیں اور سکھ کا بھی کارن کوئی اور نہیں ہم انسان ہی سکھ کا بھی کارن ہے اور دکھ کے بھی کارن ہے ایک لیڈیز جو ہوتی ہے کچن میں جاتی ہے کچن میں سب کچھ رہتا ہے لیکن وہ فرمائش کے حساب سے اپنے پریوار کو ایک ٹائم پر فوڈس نہیں تیار کر پاتی ہے وہی حالت ہے کہ پانی بیچ مین پیاسی مجھے سنو سن آوت ہاسی آپ کے پاس کپڑے 50 ہے تو ہوتے ہیں مگر جب پہننے کا سمے آتا ہے تو ایک بھی کپڑا آپ کو پہننے کے لائق نہیں رہتا ہے تو 50 کپڑے رہ کے بھی سمے پر آپ کو ایک کپڑے نہیں ملتا ہے پہننے کے لیے تو ہنسنے کا ہی بات ہے آپ کے آرگنائزیشن کے اندر سب کچھ ہے آپ کے انکوائری میں سب کچھ آتا ہے لیکن اس کو ہم لوگ کوئی ایک کوٹیشن دیتا ہے کوئی دو کوٹیشن میں 10 گھنٹہ اس کا چلا جاتا ہے تو ہنسنے کی تو بات ہے انکوائری تو آتی ہے 50 کوٹیشن تو ہم دیتے ہیں 1 یا 2 تو ہنسی کا بات رہ نہیں ہے یہ پانی بیچ مین پیاسی اب مجھے سنے سنے آوت ہنسی 50 50 1000 کسٹمر رہتے ہوئے بھی ایک آرڈر نہیں لے پاتے ہیں 50 ڈیلی انکوائری آتی ہے ہم 2 کوٹیشن دیتے ہیں تو ہنسنے کی بات ہے تو یہ کہاوت سیدھ ہوتی ہے انسان اپنا بھاگی کا نرماتا خود ہوتا ہے اور نہیں پار کر پاتا ہے تو لوگ تو اس پہ ہنسیں گے ہی ہم خود اپنے کرم سے اپنے کرتویہ سے ہی تو ہنسی کا پاتر بنتے ہیں لوگ ہم پہ ہنستے کیوں ہیں آخر آپ پہ کوئی ہنستا کیوں ہے یہ بتاؤ کوئی آپ کے اوپر ہنستا کیوں ہے کیونکہ آپ کے بیوقوفی ہی آپ کو ہنسی کا پاتر بنا دیتی ہے آپ اتنے بیوقوف ہوتے ہو کہ آپ کے پاس سب کچھ رہتا ہے پین آپ کے جیب میں ہے اور جھوڑتے ہو چاروں طرف تو لوگ ہنسیں گے نہیں تو کیا آپ کے پاس اتنی انکوائری آتی ہے پھر بھی بولتے کہ آرڈر نہیں ہے تو لوگ ہنسیں گے نہیں تو کیا کریں گے آپ کروڑ پتی بننا چاہتے ہو لیکن 1 روپیہ کا کام نہیں کرتے ہو تو لوگ ہنسیں گے تو نہیں کیا کریں گے آپ کے پاس کھانے پینے کی بہت چیزیں ہیں لیکن کچھ کو کھا نہیں پاتے ہو تو لوگ ہنسیں گے نہیں تو کیا کریں گے 10 فلور کا بلڈنگ بناتے ہو زمین پر سوتے تو لوگ ہنسیں گے تو نہیں تو کیا کریں گے ہمارے پاس سب کچھ ہے یہ مانو شریر جو ہے 5 تتو سے بنا ہے بار بار بولتا ہوں اس میں جو شکتی ہے اور کوئی بھی جیو جنتو میں نہیں ہے ہنسی کا پاتر مت بنو میرے دوست کرم کرو نمسکار دھنیہ واد